چوتھی بات یہ ہے صبر اور استقامت کا سود دیجیے. آپ اپنے موقع پر جمے رہیے. موقع پر جمنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے دین پر عمل کرتے رہیں, گھبرا کے اسے نہ چھوڑیں. جسے کہتے ہیں صبر کرنا, جمنا, کتنی ہی مشکلات آ جائیں جمے رہیں, اور یہی کامیابی کی کلید ہے. اسی سے کامیابی کے راستے نکلتے ہیں. جمے رہیں آپ, استقامت کا ثبوت دیں, اللہ کی مدد بھی حاصل ہوگی اور حالات بھی بدلیں گے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو, صبر کرو, جمے رہو, جمے رہو, اور ثبات قدمی میں دوسروں سے بازی لے جاؤ. کہ دنیا میں جو لوگ مقابلہ تمہارا کر رہے ہیں کہ وہ اپنے مقصد پر جمے ہوئے نہیں ہیں, ان سے بازی لے جاؤ. تمہاری استقامت ان سے زیادہ ہونی چاہیے. اور ابھی تو جوئے رہو, اللہ سے ڈرتے رہو, کامیاب ہو جاؤ گے. تو اس لیے آپ کا اپنے مقصد پر جمع رہنا یہ سب سے بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ آپ حق پر ہیں. اگر لوگ باطل پر جمے ہوئے ہیں تو کیا مسلمان حق پر نہیں جم سکتے؟ تو کہیں گے یہ اللہ کا دین ہے, اس پر ہم ہر حال میں قائم رہیں گے. پھر دیکھیں اللہ کی رحمت آتی ہے یا نہیں.